الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بزرگان محترم نوجوانان اسلام اور دینی بھائیوں اللہ تعالی نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء بنایا دنیا میں نبی تو اور بھی آئے اور آپ سے پہلے آئے سب اپنے زمانے میں اپنے اعتبار سے دین کی محنت کرتے رہے اور جب نبی دنیا میں آتا ہے تو اس وقت کا جو ماحول اور اس وقت کے جو حالات ہوتے ہیں دنیا میں انتہائی خراب اور بہت ہی زیادہ معاشرے میں بگاڑ ہوتا ہے تو پھر انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے
اللہ تعالیٰ اس وقت کو اس وقت کے موقع کے اعتبار سے نبی اور رسول بھیجتے ہیں. جب امام الانبیاء خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا, نبوت سے پہلی زندگی بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے داغ اور بے عیب رہی, بڑی پاکیزہ زندگی تھی. نبوت سے پہلے ہی لوگ آپ کو صادق اور امین کہتے تھے. 40 سال کی عمر میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تاج نبوت پہنایا گیا اور آپ کو امت کی ہدایت اور امت کی فلاح و بہبود کی ذمہ داری عطا کی گئی, تو ظاہر ہے کہ جب ذمہ داری ملتی ہے تو پھر نبی کا جو اصل کام ہے وہ شروع ہوتا ہے. پہلے حکم ملا, اللہ قرآن میں فرماتے وانذر عشیرتک الاقربین, اے میرے محبوب اپنے قریبی رشتہ داروں کو, اپنے کنبے والے کو, اپنے برادری والے کو ڈرائیے. پہلے قریبی رشتہ داروں کو ڈرانے کا, احکام خداوندی پہنچانے کا حکم ملا. نبی کی ذمہ داری بڑی ہوتی ہے, نبی کبھی امانت میں خیانت نہیں کرتا ہے. جیسے ہی آپ کو یہ نبوت کی ذمہ داری ملی, آپ نے کار نبوت شروع کر دیا اور کوہ صفا سے دلوں کی صفائی کا اعلان فرمایا. فرمایا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, اے لوگو لا الہ الا اللہ پڑھ لو, کامیاب ہو جاؤ گے. دنیا آخرت سب کی بھلائیاں, سب کی کامیابیاں تمہاری قدم بوسی کرے گی. اب ظاہر ہے کہ یہ ایک نیا اعلان تھا, نئی دعوت تھی. جو قریبی رشتہ دار تھے, جو اپنے تھے, وہ پرائے ہو گئے, وہ انجانے ہو گئے, وہ بیگانے ہو گئے. یہ محمد کس چیز کی ہمیں دعوت دے رہا ہے؟ ہم نے تو ایسی دعوت کبھی سنی نہیں, ایسی باتیں کبھی سنی نہیں. وہ آپ کے ساتھ دشمنی کرنے لگے اور آپ کے خلاف لوگوں کو بھڑکانے لگے. آج بھی امت کا یہی حال ہے کہ جو صحیح نہج سے دین کا کام کرنے والے ہوتے ہیں, لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں یا پھر دوسروں کو اس کی مخالفت پر آمادہ کرتے ہیں. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم برابر اپنا کام کرتے گئے, نہ آپ نے کسی کی دشمنی کی پرواہ کی, نہ آپ نے کسی کی تعریفات کی پرواہ کی. ہم ہوتے ہیں کسی کی واہ واہ سے خوش ہو جاتے ہیں اور کسی کی ناراضگی سے ہمیں بہت جلدی صدمہ ہو جاتا ہے, لیکن نبی کی نظر ہوتی ہے اللہ کی رضا پر. وہ جو بھی کام کرتا ہے للہ فی اللہ, اللہ کی ذات کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے. پھر آپ کو بھی تکلیف پہنچائی, آپ کے ماننے والوں کو بھی تکلیف پہنچائی, اور ایک وقت یہ بھی آیا کہ قریش مکہ جنہوں نے مشورہ کیا کہ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے قریبی لوگوں کو, آپ کے ماننے والوں کو, آپ کے رشتہ داروں کو مکہ سے بائیکاٹ کیا جائے. آپ کے ساتھ سول بائیکاٹ کیا اور آپ کو مکہ سے باہر ایک گھاٹی میں پہنچایا جسے شعب ابی طالب کہتے ہیں. یہ نبوت کا 7واں سال تھا. سن 7 میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم
اور آپ کے رشتہ داروں کو وہاں شعبہ ابھی طالب میں سول بائیکاٹ کے طور پر بھیج دیا، جسے ہم نظر قید کہتے ہیں، اور اتنی کڑی اور سخت پابندیاں تھیں کہ نہ کسی کے ذریعے وہاں کھانا پہنچنے دیتے تھے اور نہ خود کھانا پینا دیتے تھے، ضروریات زندگی کے سارے راستے انہوں نے بند کر دیے، اور جتنا ہو سکتا تھا انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کر لی، جتنا غلہ تھا وہ ختم ہو گیا، ضروریات زندگی کی جو چیزیں تھیں وہ ختم ہو گئی، معصوم معصوم بچے بھوک کی وجہ سے بلک رہے تھے، لیکن ان سن دلوں کے دل کے اندر ذرہ برابر رحم نہیں آیا۔ 3 سال برابر اس طرح سے گزرے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی اللہ تعالیٰ نے بتایا، یہ خبر دی کہ انہوں نے قریش مکہ نے بائیکاٹ کا جمعہ ہدا لکھ کر کعبہ میں لٹکایا تھا، اس کو تو دیمک نے کھا لیا۔ انہوں نے جو معاہدہ لٹکا کر رکھا تھا اس کو دیمک نے کھا لیا ہے، اس میں صرف اللہ کا لفظ بچا ہے۔ آپ نے یہ بات اپنے چچا کو بتائی اور چچا نے قریش مکہ کو بتائی، انہوں نے جا کر دیکھا تو حقیقت میں وہاں جو لکھا گیا تھا معاہدہ اس کو دیمک نے کھا لیا تھا۔ پھر خاندان کے اور آپ کے قبیلے کے رشتہ داروں نے زور لگایا اور انہوں نے کہا کہ ہم زیادہ ان کے ساتھ اب اس طرح سے بدسلوکی نہیں کر سکتے۔ پھر ایک زمانہ وہ بھی آیا کہ جب مکہ کے اندر رہنا دوبھر ہو گیا، زندگی گزارنا دوبھر ہو گیا، اور زیادہ دین کی بات کوئی سننے والا نظر نہیں آیا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ قریب میں جو بستی ہے طائف، وہاں جا کر اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت دے، ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ اس دعوت کو قبول کر لیں گے۔ اس نیت سے اور اس ارادے سے آپ طائف پہنچے، لیکن طائف والوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قریشیوں سے زیادہ بدسلوکی اور آپ کو بہت زیادہ ایذائیں پہنچائی، اور اسی طائف کے سفر میں آپ کی نعلین، آپ کی جوتیاں مبارک لہو سے تر ہو گئی۔ ہمارے قاری صدیق بانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، دین کے خاطر گھر گھر جانا، طائف جا کر پتھر کھانا، پھر بھی دعائیں دیتے رہنا، سب کے بس کی بات نہیں۔ جنہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے اور آپ کے ساتھ بدسلوکی کی، آپ نے ان کے حق میں بد دعا نہیں کی بلکہ رحمت کی دعائیں کی، ہدایت کی دعائیں۔ آپ طائف کے سفر سے جب واپس لوٹے، ایک جگہ تھکے ہارے بیٹھے ہوئے تھے، دعائیں کرنے لگے۔ اب نبی کی دعا، اور وہ نبی جو بھی لاڈلا نبی کہلاتا ہے، اس کی دعا کیسے رد ہو سکتی ہے؟ فوراً اللہ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، سلام کیا کہ اللہ کی طرف سے آپ کو سلام ہے، اور مجھے حکم دیا ہے کہ میرے بندے محمد کو پوچھ لیجیے کہ اگر وہ صرف اشارہ کرے تو طائف کی دونوں پہاڑیوں کو آپس میں ٹکرا دیا جائے، اور درمیان میں جتنے لوگ ہیں ان کو چور چور کر دیا جائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہوں، اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنایا، میں ان کے حق میں بد دعا نہیں کرتا، میں ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتا ہوں، مجھے امید ہے کہ اگر یہ ایمان نہیں لائے تو ان کے خاندان میں، ان کی نسل میں کوئی نہ کوئی آگے چل کر ایمان قبول کرے گا اور ہدایت پر آئے گا۔ آپ نے ان کے حق میں رحمت کی دعائیں کر دی۔
پھر ایک موقع آیا. یہ قریش مکہ نے جب یہ دیکھا کہ کسی طرح سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعوت سے باز نہیں آ رہے, تو آپ کے چچا کے پاس گئے اور جا کر انہیں کہا کہ یہ آپ کا بھتیجا ہے, آپ کی بات زیادہ سنتا اور سمجھتا ہے, آپ ہماری طرف سے ان کو جا کر یہ پیغام دیجئے کہ اگر وہ امارت کے طلبگار ہے, امیر بننا چاہتے ہیں, لیڈر بننا چاہتے ہیں, تو ہم اسے اپنی قوم کا امیر بنانے کے لیے تیار ہے, ہمارا سردار بنانے کے لیے تیار ہے, اور اگر وہ مال و دولت کے خواہاں ہیں تو ہم انہیں خوب مال و دولت دے کر مکہ کا سب سے امیر انسان بنا دیں گے, اور اگر وہ کسی حسینہ جمیلہ خوبصورت عورت کے طلبگار ہیں تو مکہ کی جو بھی خوبصورت لڑکی ہوگی ہم اس کے ساتھ آپ کا رشتہ کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ الگ الگ آفر دے کر بھیجا ہے. لوگ بزنس چلانے کے لیے آفر دیتے ہیں, یہاں دعوت کا کام روکنے کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آفر مل رہا ہے. لیکن آپ کا جواب کیا تھا, آپ نے فرمایا کہ میرے چچا ان سے جا کر کے دیجیے, اے میرے چچا اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند لا کر رکھ دیں تب بھی فرمایا کہ میں اپنی دعوت سے باز آنے والا نہیں. اللہ نے جس چیز کو لے کر مجھے بھیجا ہے, جس دین کو لے کر بھیجا ہے, یا تو میں اس دین کی محنت کرتے کرتے لوگوں تک پہنچاؤں گا, یا اسی دین کی فکر لے کر میں اپنی جان دے دوں گا, لیکن میں اس کام سے پیچھے ہٹنے والا نہیں. دین کی محنت کرنے والوں کے لیے حالات ہر زمانے میں آئے. یہی تو سچے ایمان والے کی پہچان ہوتی ہے کہ ان کے سامنے حالات آتے ہیں, ان کے سامنے دشمنیاں آتی ہیں, لوگ آفر بھی دیتے ہیں, لیکن فرماتے ہیں کہ حقیقی دائی کی پہچان اور حقیقی ایمان والے کی پہچان یہ ہے کہ سارے حالات کو ایک طرف رکھ کر اس کی نظر صرف منزل مقصود پر ہو. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا آپ کی حمایت کرنے والے تھے ان کا انتقال ہو گیا, اب دشمنوں کے لیے راستہ ہموار تھا, ایزہ پہنچانے کے لیے راستہ صاف تھا. اور اسی سال حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی ہے اور آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کرنے والی, آپ کا سب سے زیادہ ساتھ دینے والی خاتون رہی, ان کا بھی انتقال ہوا. اس لیے مورخین نے اس سال کا نام عام الحزن یعنی غم کا سال رکھا. جب آپ کو بہت زیادہ صدمہ تھا, بہت زیادہ غم پہنچا, تو اللہ تعالیٰ نے اس غم کو دور کرنے کے لیے, اس صدمے کو دور کرنے کے لیے آپ کو اپنے پاس سفر پر بلایا. جب ہمارے یہاں بھی کوئی آدمی بہت زیادہ تھکا ہارا ہوتا ہے, دیکھتے ہیں کہ لوگ سال بھر بزنس کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, اور جب وہ تھک جاتے ہیں تو سال میں کہا کہ دو تین ہفتے کے لیے ذرا آؤٹنگ ہو جائے, تھوڑا پکنک کر لے, تھوڑا ریس حاصل کر لے, ہمیں سکون مل جائے گا ذہنی اعتبار سے اور ہماری باڈی بھی تھوڑی فری ہو جائے گی, یہ غم جو ہے وہ ہلکا ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غم کو ہلکا کرنے کے لیے اپنے پاس بطور مہمان کے بلایا. قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں, سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. فرماتے ہیں کہ بڑی پاکیزہ ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی.
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا, کہ جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں ڈال دی ہے تاکہ اسے ہم اپنی قدرت کی نشانیاں بتائیں. انه هو السميع البصير, بے شک اللہ کی ذات وہ ذات ہے جو دانا بھی ہے اور بینا بھی ہے, سب کچھ دیکھنے والی, سب کچھ سمجھنے والی, سب کچھ سننے والی ذات اللہ کی ہے. آپ طائف کے سفر سے جب لوٹے تو ام ہانی کے گھر پر آرام فرما رہے تھے. حضرت جبرائیل علیہ السلام رات کو آپ کے پاس تشریف لائے اور آپ کو جگایا اور فرمایا کہ چلیے محمد, آپ کو اللہ نے اپنے پاس بلایا ہے ملاقات کے لیے اور اللہ آپ کی ملاقات کے مشتاق ہے. یہ سواری جو ہے یہاں حاضر ہے, اس پر آپ سوار ہو جائیں. مورخین نے لکھا ہے کہ اس سواری کا نام براق تھا. یہ براق جو ہے یہ برقن سے ہے, برق کہتے ہیں بجلی کی رفتار کو. یہ اتنی تیز سواری تھی جو بجلی کی رفتار کی طرح تھی. اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سوار کر کے مسجد حرام سے مسجد اقصی لے جایا گیا. جب آپ وہاں پہنچے تو آپ نے دیکھا مسجد اقصی میں کہ سارے انبیاء علیہ السلام پہلے سے صف بستہ کھڑے ہیں, سب لائن میں کھڑے ہیں اور آپ کا انتظار فرما رہے ہیں اور آپ کو امامت کی دعوت دی. آپ نے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء علیہ السلام کی امامت فرمائی, اس لیے آپ کا نام لقب جو ہے امام الانبیاء بھی ہے. سب نبیوں سے وہاں ملاقات ہوئی, پھر وہاں سے آپ کا دوسرا سفر شروع ہوا جسے معراج کہتے ہیں, اور وہاں سے دوسری سواری لائی گئی. وہ پہلی سواری تھی براق کی شکل میں, اور یہاں سے دوسری سواری جسے مفسرین نے رفرف لکھا ہے, جو ایک سیڑھی کی طرح تھی جس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہو گئے. وہ آپ کو ساتوں آسمانوں پر لے گئی, وہاں سے آپ کو عرش تک لے گئی, سدرۃ المنتہا تک لے گئی. وہاں آپ کو اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب مناظر بھی بتائے, جہنم بھی دکھائی گئی, جنت بھی دکھائی گئی. جہنم کے اندر دیکھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ فرشتے آگ کی کینچی سے ایک آدمی کی زبان کو پکڑ کر کاٹ رہے, زبان کھینچ کر آگ کی کینچی سے کاٹا جا رہا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں اور ان کے ساتھ یہ معاملہ کیوں ہو رہا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا, اللہ کے نبی, امت کے وہ لوگ ہیں جو لوگوں میں فتنہ ڈالتے تھے, ادھر کی بات ادھر, جسے ہمارے معاشرے میں لگائی بجھائی کہتے ہیں, دو پارٹیوں کو آپس میں جھگڑانا, لوگوں میں باتوں کے ذریعے آپس میں عداوت اور دشمنیاں پیدا کرنا, یہ اپنی زبان کو غلط کام کے لیے استعمال کرتا تھا, تو اس کی سزا یہ ہے کہ آج آپ کی کینچی سے ان کی زبانیں کاٹی جا رہی ہیں. پھر آگے بڑھے تو دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں کہ فرشتے بڑے بڑے پتھر لے کر ان کے سر کو کچل رہے. پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں اور ان کو یہ سزائیں کیوں دی جا رہی ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا, اے محمد رسول اللہ, یہ امت کے وہ لوگ ہیں جو نمازوں کے اندر پروردگار کے سامنے سجدہ نہیں کرتے, جو اپنی پیشانی کو اللہ کے سامنے سجدہ ریز نہیں کرتے تھے, اپنا سر نہیں جھکاتے تھے, اس لیے ان کے ساتھ یہ معاملہ ہے, ان کی سزا یہ ہے کہ پتھر مار مار کر ان کے سروں کو کچلا جا رہا ہے. اور پھر آگے چلے تو دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے سر کے اوپر ان کی شرمگاہ ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا کہ امت کے زانی لوگ ہیں
جو بدکاری کرتے تھے، زنا کرتے تھے، ان کی سزا یہ ہے کہ ان کی شرمگاہ کے اندر سے خون اور پیپ بہ رہا ہے. یہ الگ الگ ساری سزائیں جہنمیوں کو ہو رہی تھی. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو واپسی میں ہدیہ دیا، جیسے ہم بھی مہمان کی رخصتی پر کچھ نہ کچھ ہدیہ اور تحفہ دیتے. جب آپ وہاں سے واپس ہونے لگے تو آپ کو نمازوں کا تحفہ دیا گیا، اس لیے کہ اس سے بڑھ کر تو کوئی تحفہ ہو ہی نہیں سکتا. ہمارا لین دین کا تحفہ اور ہدیہ الگ ہوتا ہے، اور چونکہ اللہ اور اس کے رسول کے آپسی تعلقات کس نسبت کے تھے، اس اعتبار سے سب سے بہترین تحفہ یہ نمازوں والا تھا. 50 نمازوں کا پیکیج دے کر آپ کو بھیجا گیا. نبی جو ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ملنے والی ہر چیز کو بخوشی قبول کرتا ہے. آپ اس کو لے کر واپس آ رہے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی درخواست پر آپ واپس گئے، کہا کہ اے محمد رسول اللہ یہ کیا ملا ہے آپ کو تحفے میں؟ تو آپ نے فرمایا کہ نمازوں کا تحفہ ہے، 50 نمازیں ملی ہیں. حضرت موسیٰ نے عرض کیا اللہ کے نبی، میری امت جو ہے اس کو بھی اس طرح کی عبادت ملی تھی، وہ اس کو ادا نہیں کر سکی، آپ کی امت بھی ادا نہیں کرے گی، آپ اس میں تھوڑی تخفیف کروا کے آئیے، تھوڑی تعداد کم کروائیے. آپ گئے تو 5 نمازیں کم ہوئی، پھر گئے، پھر آئے، فرماتے ہیں کہ 9 مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں حاضر ہوئے، آخر میں 5 نمازیں رہ گئی. مفسرین نے یہاں ایک نقطہ لکھا ہے کہ یہ بار بار کا آنا جانا، اس میں ایک حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو، پوری انسانیت کو، قیامت تک آنے والے لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ میرے محبوب ہیں، وہ صرف میرے دربار میں ایک مرتبہ حاضر نہیں ہوئے ہیں بلکہ 9 مرتبہ حاضر ہوئے، اور میرا دربار ان کے لیے ہمیشہ کے لیے کھلا ہے، جب وہ حاضر ہونا چاہتے ہیں یہاں حاضر ہو سکتے ہیں. بہرحال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی رجب کے مہینے میں معراج میں تشریف لے گئے اور آپ کو یہ نمازوں والا تحفہ امت کے لیے دیا گیا. اللہ تعالیٰ اس تحفے کی ہمیں قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. یہ جو نمازوں والا تحفہ ہے، اگر آدمی اس پر 100% عمل کر لے تو حقیقت میں اس کی دنیا اور آخرت سنور جائے گی، اور ویسے بھی رمضان کا مہینہ قریب ہے، آدمی ابھی سے اس کی تیاری میں لگ جائے، اس کی فکروں میں لگ جائے کہ آنے والا ماہ صیام اور آنے والا ماہ مبارک جس کو اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں ہدایت بنا کر لے آئے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.